اس کے بعد میں فرع اول کے پہلے مسائم افروز اچل کرنجی کو دعوت دیتا ہوں کہ موصوف آئے اور نعتیہ کلام پاک پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بندے کے دیدار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بندے کے دیدار کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ اللہ پلٹ دے دنیا کی، اے شان خدمت گاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا، اے شان خدمت گاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ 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 اللہ